حامد و مسلی اما بعد، قال اللہ عز و جل فی کتابہ العظیم الفرقان الحمید، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون انما یتذکر اولو الالباب۔ عزیز طلباء و طالبات، اللہ رب العالمین کا بے پناہ شکر اور اس کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہم کو آپ کو دین اسلام کی خدمت کرنے کے لیے منتخب فرما لیا ہے، اور نہ دنیا میں بے شمار لوگ موجود ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے زبر علم سے محروم رکھا ہے، لیکن آپ کتنے خوش نصیب ہیں، کتنے خوش بخت ہیں کہ اللہ رب العالمین نے آپ لوگوں کو دین اسلام کی خدمت کے لیے منتخب فرمایا، دین اسلام پر چلنے کی توفیق بخشی، آپ کے اندر دعوت دین کا جذبہ بیدار کیا، اور دور دراز سے چل کر کے آپ لوگ اس ادارے میں تشریف لاتی ہیں، عربی ادب، انگریزی ادب، اردو، ہندی، اسلامیات، سماجیات اور مختلف علوم و فنون پر مشتمل کتابیں پڑھتی ہیں، اور اپنے اساتذہ کے زیر تدریس رہ کر اپنے آپ کو علم و ہنر سے آراستہ کرتی ہیں۔ دیکھیے، آج کے اس دور میں امت مسلمہ اگر کامیاب ہونا چاہتی ہے اور ترقی کے میدان میں آگے جانا چاہتی ہے، اور ساتھ ہی اگر اپنے دین کو بچانا چاہتی ہے، اپنے ایمان کو بچانا چاہتی ہے، اپنے عقیدے کو بچانا چاہتی ہے، اپنے تشخص کو برقرار رکھنا چاہتی ہے اور اپنی شناخت کو قائم کرنا چاہتی ہے، تو اس کے لیے جو بنیادی ضرورت ہے وہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو اسلام سے جوڑ لے، اپنے آپ کو علم سے جوڑ لے۔ جب تک ہمارے آپ کے اندر علم نہیں آئے گا، تب تک دین کی صحیح بیداری ہمارے اندر نہیں آ سکتی۔ اور اسی بات پہ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون انما یتذکر اولو الالباب، کہ اے نبی آپ کہہ دیجیے کہ جو لوگ جانتے ہیں اور جو لوگ نہیں جانتے ہیں دونوں برابر نہیں ہو سکتے، جو لوگ جانتے ہیں اور جو لوگ نہیں جانتے ہیں، بولو بچے، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ جاننے والوں کا مقام الگ ہے، نہ جاننے والوں کا مقام الگ ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں مختلف خانوں میں تقسیم کیا علم کے اعتبار سے، جاہلوں کا مقام الگ ہے، علماء کا مقام الگ ہے، اس لیے ہم مسلمانوں کو علم کے مجال میں اتر کر کے اپنے مقام کو بلند کرنا چاہیے کہ للذین اوت العلم درجات۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جن لوگوں کو علم سے نوازا گیا ہے ان کے درجات بلند ہے۔ تو میں آپ تمام طلبہ و طالبات کو اس انجمن کے اختتام پر یہی نصیحت کرنا چاہوں گا کہ آپ گھروں میں تشریف لے جائیں، محنت سے پڑھیں، ایمانداری سے پڑھیں، اپنی کتابیں کھول کر پڑھا کریں، دین کے جو بنیادی معلومات ہیں انہیں اخذ کرنے کی کوشش کریں، اور جو کچھ آپ پڑھیں اس پر عمل کریں، اسے شیئر کرنے کی کوشش کریں، اسے پھیلانے کی کوشش کریں۔ اگر ہم حق نہیں پھیلائیں گے تو دنیا باطل پھیلائے گی، اگر سچائی ہم نہیں پھیلائیں گے تو جھوٹ پھیلایا جائے گا، پروپیگنڈے کیے جائیں گے، مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی جائے گی، مسلمانوں کو دلیل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اس لیے ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم لوگ سچ کو پھیلائیں، سچ کو عام کریں۔ تو کیا آپ لوگ ایسا کریں گی؟